स्पीकर कि आपने मुझे इस बजट के ऊपर इजहार ख्याल का जो है वो मौका फराहम किया। यकीनन मैं ये समझता हूं कि पिछले तकरीबन 2 साल के अंदर पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की हुकूमत को बेशुमार जो है वो चैलेंजेस का सामना रहा और जो कोरोना की वबा के बाद की जो सूरत हाल है के दौरान इस बजट को बनाना और उसके दरपेश जो चैलेंजेस मईशियत को सामने आए हैं, मैं समझता हूं कि ये एक इंतहाई कठिन मरहला था। लेकिन इसके बावजूद उम्मत ने एक जबरदस्त जो है वो बजट पेश किया है जिसके अंदर किसी किस्म का जो है वो टैक्स, नया टैक्स नहीं लगाया गया और यहां पर हमें आकर जो है वो बहुत सबक दिए जाते हैं कि 2013 से 2018 के दरमियान जो पाकिस्तान की मईशियत थी वो बहुत तरक्की कर रही थी और वो जो तरक्की की तस्वीर कशी की जाती है वो यकीनन तरक्की कर रही थी, लेकिन वो मईशियत पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रही थी। वो मईशियत इस मुल्क पे काबिज एक हुक्मरान खानदान की जाती मईशियत जो है वो तरक्की कर रही थी। 2013 के अंदर बांग्लादेश की जो एक्सपोर्ट्स थी वो $25 बिलियन थी। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स भी इतनी थी, लेकिन जो बांग्लादेश में ग्रोथ की 2018 के अंदर बांग्लादेश जो हमसे ही आजाद हुआ, हमारा हमसाया मुल्क है, उसकी खाली जो टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स हैं वो $37 अरब थी और हमारी जो सो कॉल्ड ग्रोथ हमें यहां पर ये सुनाते हैं वो $25 बिलियन से कम होकर $23 बिलियन के ऊपर आ गई। और जबकि हुक्मरान खानदान के जो असासे हैं वो टीटीओं से, मनी लॉन्ड्रिंगों से 800 गुना जो है वो ज्यादा बढ़ गए। मैं ये समझता हूं कि जिस ग्रोथ मॉडल को लेकर ये चलते रहे हैं वो क्रेडिट कार्ड ग्रोथ थी, मांगे तांगे की ग्रोथ थी, उधार की ग्रोथ थी कि एक बड़ा आसान काम है कि एक गरीब आदमी है वो किस्तों के ऊपर गाड़ी भी ले लेता है, कर्ज लेकर वो घर के अंदर जो है वो एयर कंडीशंस भी लगवा लेता है, वो कर्ज लेकर अपने बच्चों को बैरूने मुल्क तालीम भी लेने भेज देता है, लेकिन उसकी बुनियादी चीज यह है कि उसकी आमदन के अंदर इजाफा नहीं हो रहा, उसका कारोबार नहीं बढ़ रहा। तो यही हाल जो है वो पाकिस्तान के साथ हुआ कि हमने कर्ज ले लेकर जो है वो पुल भी बना लिए, सड़कें भी बना ली, लेकिन पाकिस्तान की ना तो एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा किया, ना पाकिस्तान की एग्रीकल्चर ग्रोथ के अंदर इजाफा हुआ, ना पाकिस्तान के अंदर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के अंदर इजाफा हुआ। तो ये किस किस्म की ग्रोथ है आपकी, जो मांगे तांगे की, उधार की, कशकोल उठा के ग्रोथ आप करते रहे हैं, इस ग्रोथ को जो है वो कोई मानने को तैयार नहीं है। यही वजह है कि आज पाकिस्तान को एक कर्ज उतारने के बड़े चैलेंजेस का सामना है और ये कर्ज का जो मामला है ये बड़ा पुराना है। ये जो हमें आईएमएफ के ताने दिए जाते हैं, इस आईएमएफ का लहू लगाने वाले यही लोग हैं। और आज मैं आपको यह भी बताता चलूं कि एक स्कीम चली थी कर्ज उतारो मुल्क संवारो के नाम के ऊपर, लेकिन बाद में पता चला ना वो कर्ज उतरा बल्कि वो स्कीम बन गई कर्ज उतारो इत्तेफाक फंड उतारो। मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान के साथ जो जुल्म किया गया इस अरसे के दौरान उसका खमियाजा आज हमें भुगतना पड़ रहा है। हम इनकी 40 साल की लगाई हुई आग को जो है वो बुझा रहे हैं और वो इतना आसान काम नहीं है। कोई इदारा उठा के देख ले, कोई ऐसा इदारा उठा के देख ले जिस इदारे को ये ठीक करके गए हो और ये हमने आके खराब कर दिया। आज मैं पीआईए की बात करता हूं, मैं फखर से बात करता हूं कि पीआईए में हुकूमत रिफॉर्म्स लेकर आई, आज उसका जो ऑपरेशनल कॉस्ट है वो ब्रेक इवन के ऊपर आ गई है। पीआईए बेहतर परफॉर्म कर रहा है और
ہمیشہ ان لوگوں نے جو ہے وہ مافیاز کو سپورٹ کیا ہے تاکہ بڑا مافیا جو ہے وہ محفوظ رہ سکے. ہر محکمہ اٹھا کے وہاں پر جس طریقے سے ریوڑیوں کی طرح سے سیاسی بھرتیاں کی گئی ہیں, کے اندر جو ہے پینشنز اور تنخواہیں ایک برابر ہو چکی ہیں. وہ ایک اتنا بڑا برڈن جو ہے وہ ہمارے اوپر موجود ہے. ہمیں کہتے ہیں کہ ہم نے کیا اچیو کیا ہے پچھلے 2 سال کے اندر, تو ہماری فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے اندر جو ہے وہ اضافہ ہوا, ہماری 3% ایکسپورٹس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے. آج ایکسپورٹر کو تاریخی ریلیف ہم نے دی ہے. آج ایکسپورٹر کو ہم نے بجلی کی بل کی مد کے اندر, گیس کے ریٹ کی مد کے اندر, آج ہم نے ایکسپورٹر کو جو ان کے بنے ہوئے ریفنڈز کا جو پہاڑ تھا جو ایکسپورٹر کو نہیں ادا کیا جا رہا تھا وہ ہم نے ادا کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وجہ سے پاکستان کی ایکسپورٹس کے اندر بھی جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. اور اگر آپ نے چائنا کے ماڈل کو فالو کرنا ہے, بنگلہ دیش کے ماڈل کو فالو کرنا ہے, ویتنام کے ماڈل کو فالو کرنا ہے, تو ہمیں اپنی ایکسپورٹس میں اضافہ کرنا ہے. اور بیرون ملک پاکستانیوں کا ہمارے اوپر اعتماد ہے. جو فورن ریمیٹنسز ہیں اس کے اندر جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے. اور ہمیں یہاں سے کھڑے ہو کے تانے دیے جاتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ملک این ڈی ایم اے کے حوالے کر دیں. اور بھئی آپ کو تو خود اس چیز کا فیصلہ کرنا چاہیے, اپنے دامن کے اوپر جھانکنا چاہیے کہ آپ نے کون سا ایک ایسا ادارہ ہے جو اس ملک کے اندر ٹھیک جو ہے. ہمیں این ڈی ایم اے کا تانا دینے والے خود جو ہے وہ این ڈی ایم اے کی گروتھ لے کے پیدا ہوئے تھے. سیاست کے اندر جو ہے ان کا اپنا آغاز این ڈی ایم اے سے ہوا تھا. تو ہمیں لہذا جو ہے وہ این ڈی ایم اے کے تانے نہ دیں. ہمیں خوب پتا ہے کہ آپ کو کس قسم کا معاملہ جو ہے تنگ کر رہا ہے. مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی, یہ اقتدار کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. 40 سال کے مزے لوٹے ہیں. اب اپوزیشن کے اندر ان کو وہی اختیارات جو ہیں دوبارہ ان کو تنگ کرتے ہیں. اور جو ایف بی آر 26 لاکھ 18 لاکھ سے 26 لاکھ ٹیکس فائلرز کے اندر آپ کا اضافہ ہوتا ہے. 17% آپ کے ایف بی آر کے ٹارگٹ کے اندر آپ کی 17% گروتھ تھی کرونا سے پہلے. 800 بلین ہمارا ٹیکس جو ہے وہ کم ہوا. کرونا آیا, آپ کی ساری انڈسٹری بند ہو گئی, آپ نے لوگوں کو ریلیف دیا. اور سب سے بڑی بات جو ہمارا وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں وہ اپنے کردار سے یہ ثابت کر رہے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس ملک نے دیکھا ہے, اللے تللے بھی دیکھے ہیں, پروٹوکول بھی دیکھا ہے, اور ہیلی کاپٹروں کے اوپر جو ہے وہ بریانی کی دیگیں مری کے اس گھر کے اندر بھی جاتے دیکھی ہیں. کس طریقے سے ہیلی کاپٹرز کو جو ہے وہ رکشہ ٹیکسی کی طرح استعمال کیا جاتا رہا. آج کا وزیر اعظم جو ہے وہ اپنے اخراجات کو, وزیر ہاؤس کے جو اخراجات 1 ارب 40 کروڑ روپے سے کم کرتا ہے, 62 کروڑ کے اندر کرتا ہے. آپ بولیں, مجھے پتا ہے آپ کی دم کے اوپر پاؤں آیا ہوا, بولیں. آپ کی چیخیں عوام جو ہے وہ سننا چاہتی ہے, چیخیں نظر آ رہی ہیں اور زور سے ماریں گے. بات نہ کریں, اس کو ایکسپنج کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم 18 کروڑ کی بچت کر سکتے ہیں تو یہ وہی وزیر اعظم ہے جو امریکہ جاتے تھے تو 13 لاکھ ڈالر کے اندر دورہ کرتے تھے. موجودہ وزیر اعظم جاتے ہیں $60,000 کے اندر دورہ کر کے آتے ہیں. یو این سپیچ کرنے جاتے ہیں $1.5 لاکھ کے اندر کر کے آتے ہیں. پرائیویٹ جیٹ کے اندر نہیں جاتے. وزیر اعظم جو ہے کمرشل فلائٹ کے اندر جاتے ہیں, ایک مثال قائم کرتے ہیں. وزیر اعظم کے کوئی کیمپ آفسز نہیں ہے. یہاں پر رائمنڈ کا کیمپ آفس بھی تھا, مری کا بھی تھا, پرائم منسٹر آفس بھی تھا, پتہ نہیں کون کون سے کیمپ آفسز تھے. کتنا اگر عوام کا دکھ درد ہوتا تو عوام کے ٹیکس کے پیسوں کو آپ جو ہے وہ یوں نہ لٹاتے, اس کی آپ حفاظت کرتے, اس کا آپ خیال کرتے. پہلا وزیر اعظم آیا ہے جو اپنے گھر کا, جہاں پر اپنے گھر کے اندر رہتا ہے, کیونکہ اس کو عوام کے پیسے کا احساس ہے. اور ان کو تکلیف ہے کہ عمران خان غریب آدمی کی کیوں بات کرتا ہے. ان کو تکلیف ہے کہ عمران خان غریب آدمی کی بات کرتا ہے, عام آدمی کی کیوں بات کرتا ہے, مزدور کی کیوں بات کرتا ہے, کسان کی بات کیوں کرتا ہے, ہری کی کیوں بات کرتا ہے. اور بھئی عمران خان تو بات کرے گا کیونکہ وہ عمران خان کے دل کے قریب ہے. آپ کا بجٹ تھا سپورٹ پروگرام کا 115 ارب روپیہ, موجودہ حکومت اسے 230 ارب روپے کے اوپر لے گئی ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ ان کو یہ تکلیف ہے کہ پہلی بار صاف اور شفاف انداز کے اندر 150 ارب روپیہ کیش جو ہے وہ تقسیم, کہ غریب آدمی کیوں خوشحال ہو رہا ہے. پہلی حکومت آئی ہے, پہلے
पहला वज़ीर आज़म आया है। पहले ये आवाम से लूटते थे, अपना घर बनाते थे। इमरान खान वो पहला वज़ीर आज़म आया है जो आवाम के टैक्स का पैसा आवाम को वापस कर रहा है 12,000 की शक्ल के अंदर। चाहे वो सबसे बड़ा उसका शेयर सिंध को लोगों को गया है और बगैर किसी सियासी सिफारिश के जरिए गया है। यही बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है। आपने देखा कि उसके अंदर किस तरीके से वो लोग शामिल थे जो उसके अहल नहीं थे। इन लोगों को वो नजर नहीं आए, लेकिन मौजूदा हुकूमत ने शफाफियत, ट्रांसपेरेंसी की जो है वो बुनियाद रखी इस चीज के ऊपर। और आपको यह भी मैं बताता चलूं कि हमें जो है वो बड़े ये ताने देते हैं कि 2018 से 2020 के अंदर ये कहते हैं कि जनाब बिजली की लोड शेडिंग का आगाज हो गया। शहबाज शरीफ साहब खुद अपोजिशन लीडर खुद यहां पे खड़े होकर बैठे कह के गए कि हम बिजली के कारखाने लगाते जा रहे थे, ट्रांसमिशन लाइंस के ऊपर हमने काम नहीं किया था। और भाई 2018 के अंदर भी लोड शेडिंग थी। ये पहली गर्मियां आई हैं आपकी, ना रमजान के अंदर लोड शेडिंग हुई है ना अब लोड शेडिंग हुई है। 42 रुपए जो है वो हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों के अंदर जो है वो कमी की है, तारीखी कमी की है। मैं समझता हूं आपको उस चीज का एहसास नहीं है। आप पाकिस्तान की इंपोर्ट्स को 62 अरब डॉलर के ऊपर ले गए थे। आज हमने जो है वो ट्रेड डेफिसिट जो है हमारा, उसको हमने कम किया है, उसको कॉन्ट्रैक्ट किया है। यहां पर सिर्फ एक मसला स्पीकर साहब, आज ये हमें हमारा जो इक्तदार है ये लिजिटिमेट हो जाएगा कि हम इनके साथ मुकमुका कर लें। जो मुकमुका पीपल्स पार्टी और नून लीग का था, जो मजाक जमहूरियत इन लोगों ने बना रखा था, आज अगर हम वो कर लें और आज अगर इमरान खान अपना अज़म छोड़ दे कि उसने चोरों का, डाकुओं का, लुटेरों का एहतसाब करना है, तो आज हमारा इक्तदार भी जो है वो लिजिटिमेट हो जाएगा। हमें ऐसा इक्तदार नहीं चाहिए। हम तो अवाम में इक्तदार लेकर आए हैं और हमने अवाम को जवाब दे, हम आपको जवाब दे नहीं है। और बड़ा अहम जो मैं समझता हूं जो जरूरी अमर है कि हमारे मुल्क के अंदर हमें यह कहा जाता है जी कि इकॉनमी तो पहले से तबाह हाल थी। ये दुनिया की इकॉनमी है। अमेरिका की इकॉनमी के ऊपर 10% असर पड़ा है, यूके के ऊपर 8% असर पड़ा है, सऊदी अरेबिया 6.8%, रशिया 6.6%, इंडिया जो हमारा हमसाया मुल्क है 4.5%, पाकिस्तान जो है उसकी निस्बत पाकिस्तान के अंदर बड़ा कम उसका एक इंपैक्ट पड़ा है, क्योंकि हमने लॉकडाउन और मईशत के दरमियान एक तवाजुन पैदा किया। हमें पता था हमारा मुल्क 22 करोड़ का मुल्क है, यहां की 25% आबादी खतरे गुर्बत से नीचे है और हमारे 40% आबादी वो है जिनकी रोजाना की आमदन जो है वो 300-400 रुपए से भी कम है। तो इमरान खान को तो उस आम आदमी का जो है वो एहसास था, तो उसके ये समरात हैं जिसकी वजह से मैं समझता हूं कि हमारे मुल्क के अंदर जो है वो बेहतरी आई है। और हमें अभी कहा गया कि इमरान खान को कोरोना का डर है। और भाई लीडर वो होता है, नेल्सन मंडेला 28 साल जेल के अंदर रहा था। नेल्सन मंडेला ने नहीं कहा था मैं बीमार हूं, मुझे बीमारी के नाम के ऊपर जो है वो कोई आप मुल्क से बाहर भेज दें, मैंने मुल्क से बाहर जाके इलाज करवाना है। इमरान खान 2 बार बीमार हुए, 2 बार मुल्क के अंदर उन्होंने इलाज करवाया अपना। आप पूछें यहां पर अपोजिशन लीडर साहब मौजूद नहीं है, वो जब उनको वबा का सामना नहीं था उस वक्त भी वो आना यहां पर पसंद नहीं करते थे। आज उनको इक़्तिदार नजर आएगा तो मैराडोना बन के आपको फिरते हुए नजर आएंगे, उस वक्त सब ठीक हो जाएंगे। लेकिन ये सब जो है वो बहाने हैं और बेजा जो है वो हमारे ऊपर तनकीदें हैं। इमरान खान ने सबसे पहले अपनी हुकूमत के अंदर आकर शुगर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट लेकर आए। ये मायूसियां फैलाने वाले लोग हैं। इन्होंने हमेशा पाकिस्तान की आवाम कुछ नहीं है, ये उम्मीद लोगों को दिखाने नहीं चाहते। हमने उम्मीद दिखाई है कि आज जहां जहां माफिया है उसकी टांगें कांप रही हैं। उस माफिया के ऊपर जो है वो खौफ तारी हो चुका है, चाहे वो माफिया पीआईए के अंदर हो, चाहे शुगर के अंदर हो, आटे के अंदर हो, चाहे वो आईपीपीज का माफिया हो। 650 अरब रुपए की कैपेसिटी चार्जेस हमें जो है वो अदा करने पड़े यहां पर बैठ के। महंगी एलएनजी जो यहां पर हमें आकर इनके अरस्तु
ان کے آئنسٹائنز آ کے ہمیں سناتے ہیں، اس کا ہمیں جو ہے وہ آج خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا ترجیحات بھی عام آدمی کے ارد گرد گھومتی ہیں، اور حکومت انشاءاللہ عمران خان کی قیادت کے اندر ان تمام اداروں کو انشاءاللہ ہم نکالیں گے یہاں سے. اور آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں فیصل آباد کی، اپنے حلقے کی. ہمارا شہر فیصل آباد جہاں سے ٹیکسٹائل کی ٹوٹل ایکسپورٹس کا 50% ہے، $7 بلین کی خالی ہماری ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس جو ہے وہ فیصل آباد سے ہیں. اور فیصل آباد کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ وہاں پر جو پہلا اسپیشل اکنامک زون ہے جو کہ رننگ ہے، جو چل رہا ہے، وہاں پر ابھی تک جو ہے وہ $1.25 ارب کی انویسٹمنٹ آ چکی ہے، جس کے اندر 28 چائنیز کمپنیاں موجود ہیں، ترکی کی انویسٹمنٹ ہے، یو کے کی انویسٹمنٹ ہے، کورین انویسٹمنٹ ہے. اور مزید انشاءاللہ وہاں پر ہمیں امید ہے کہ جو ہماری علامہ اقبال انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، وہاں پر $350 ارب کی انویسٹمنٹ جو ہے وہاں کی. وہاں پر ہماری گزارشات ہیں کہ پی ایس ڈی پی کے اندر فیصل آباد کے اندر، کیونکہ ہماری ایک ایکسپورٹ سٹی ہے، تو وہاں پر ہمارا ایکسپو سینٹر کی بڑی پرانی ہماری ڈیمانڈ ہے. ایکسپو سینٹر کے اندر جو ہے ایکسپو سینٹر کے لیے پیسے رکھے جائیں اور اس کو جو ہے وہ جلد سے جلد ایکسپیڈائٹ کروایا جا سکے، تاکہ وہاں پر ہم جو ہمارے انٹرنیشنل بائرز ہیں وہ آ سکیں، ہم اپنی ایکسپورٹس کو جو ہے وہ پروان چڑھا سکیں. اسی طریقے سے ہمارے حکومت نے 14 ارب روپے پی ایس ڈی پی کے اندر مختص کیے ہیں، جو وہاں پر ہمیں بجلی کی ضرورت تھی، گیس کی ضرورت تھی، نئے گریڈ اسٹیشن بننے تھے، وہ رکھ دیے گئے ہیں. اس کے اوپر جو ہے وہ ہم حکومت کو جو ہے وہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اسی انداز سے جو ہمارا وہاں پر عام پاور لوم سے متعلقہ لوگ ہیں، چھوٹی چھوٹی پاور لومز ہیں، ان کے ساتھ لیبر منسلک ہے، تو ان کے لیے بجلی کے بلوں کے اندر ابھی پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، ڈیزل کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، اس کا ریلیف جو ہے وہ ہمارے اس عام جو چھوٹے صنعت کار ہے، اس چھوٹے صنعت کار تک جو ہے وہ پہنچنا چاہیے. اور اسی انداز سے جتنا ہمارا ٹیکس کا شیئر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اتنے ہی ترقیاتی شیئر ہمیں بھی ملنا چاہیے اور مرکز سے بھی ملنا چاہیے. وہاں پر جو ہمارے ترقیاتی کام ہے وہ ہونے چاہیے. اور جو ہمارے ایکسپورٹر کا معاملہ ہے، یقیناً حکومت نے ٹیکس ریفنڈز بھی واپس کیے، ان کو ڈی ایل ٹی ایل کی مد کے اندر بھی جو ہے وہ فنڈز واپس کیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمیں ضرورت ہے وہاں پر کرنے کی، کہ ہماری وہاں پر جو ایکسپورٹ انڈسٹری ہے اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ زیرو ریٹ کیا جائے. اگر زیرو ریٹنگ نہیں کی جاتی، ناممکن ہے، تو 17% سے سیل ٹیکس کو جو ریفنڈ کر دیا جاتا ہے، لیکن اس کا ایک ہی معاملہ ہے کہ کیش لیکوڈیٹی کا ایشو آتا ہے، اس کو کم کر کے جو ہے وہ سنگل ڈیجٹ کے اندر لے کر آیا جائے. تو یہ ہماری تجاویز ہیں جو ہمارے شہر کے حوالے سے ہے. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو آپ لازمی جو ہے وہ انکارپوریٹ کریں. باقی میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے بہترین انداز سے ان حالات کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ زبردست مقابلہ کیا ہے، اور اس مقابلے سے ہی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو ان مشکلات سے انشاءاللہ ہم نکالیں گے. اور اپوزیشن کا کام ہے یہ تنقید کرتے رہے، لیکن یہ حکومت 5 سال اپنے پورے کرے گی، یہاں پر ہی رہے گی اور ڈیلیور کر کے جائے گی، اور اگلے 5 سال بھی یہ اپوزیشن کے بینچوں پہ بیٹھ کے ہی جو ہے وہ خواب دیکھیں گے، کبھی این ڈی ایم اے کے دیکھیں گے، کبھی کسی اور چیز کے دیکھیں گے، جو ہے وہ عمران خان ہی ہوں گے. میں آپ سے آخر میں یہ کہہ کر اجازت دینا چاہتا ہوں کہ تم کو سب خبر ہے لٹیروں کے ٹھکانوں کی، تم کو سب خبر ہے لٹیروں کے ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو بغاوت کرتے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. اسامہ قادری صاحب. اسامہ قادری.